دنیا بھر کی طرح برطانیہ میں بھی موسم گرما میں مختلف فلاحی تنظیموں کی طرف سے پارکس، ہوٹلز اور دیگر جگہوں میں چیریٹی ایونٹس کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ ایسا ہی ایک ایونٹ مرسی فار مین کائنڈ دا ساؤتھ 10K 2019 کے نام سے برطانیہ کے شہر رائل ونسڈر میں منعقد کیا گیا، جس میں 7 سے 15 سال تک کے تقریباً 900 بچوں نے حصہ لیا۔ ریس کورس گراؤنڈ میں ہونے والے اس ایونٹ کو یونیسیف اور دیگر مختلف فلاحی اداروں نے بھی سپورٹ کیا، اور اس موقع سے پارٹیسپینٹس کی فیملیز اور دوسرے سپورٹرز بھی خوب لطف اندوز ہوئے۔ I'm here for the charity challenge. Collected about 1,610 pounds. So I'm here today to promote and raise awareness of Marie Curie. We provide nursing care for people with a terminal illness across the UK, as well as 9 hospices as well. We do a lot of things to do with fundraising, research and campaigning. So I encourage people to come over, have a chat with me about what we do and how they can get involved. Graham Ferris from the Royal British Legion, Peter Wakeham, one of our fundraisers from Surrey. We're here today to support the 52 runners that are here today running for the Royal British Legion and the Poppy Appeal. They're one of many runners running for lots and lots of different charities here. I think there's about 900 runners. We've had a fantastic relationship with the Muslim Youth Association for a few years now, and they've helped contribute to about £500,000 to raise for the Poppy Appeal last year. So we're here to say thank you. Here today to take part in the charity challenge, which is annual gathering for MK, and it's raised money, and the brotherhood here is amazing. We've got a lovely day today, and we're all looking forward to, you know, enjoying the day and partaking, and also raising a lot of money for various charities. So inshallah, I'm going to enjoy this with my brothers today. آج کا جو ہمارا یہ ایونٹ ہم نے آرگنائز کیا ہے اس کا نام مرسی فار مین کائنڈ ہے، چیریٹی چیلنج۔ فلیگ شپ ایک ایونٹ ہے، ہر سال ہم آرگنائز کرتے ہیں، اور بیسکلی مقصد یہ ہے کہ جو قرآن کریم میں حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مرسی فار مین کائنڈ کہا گیا ہے کہ آپ رحمت للعالمین ہیں، سو اسی وہی آبجیکٹیو ہے ہمارا۔ ہم لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ جو بیوٹیفل کیریکٹر ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ اسلام کا جو سچا امیج ہے وہ لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں۔ ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ساری جو چیریٹیز ہیں لوکل، ان کو ہم ان کے لیے فنڈ ریزنگ کریں۔ مجھے یہ ریس 10 کلومیٹر کو تقریباً 40 منٹ میں ختم کرنے کی توفیق ملی ہے اللہ کے فضل سے، تو یہ بہت اچھی رہی ہے۔ میں اس کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ہم مختلف چندہ جات چیریٹیز کے لیے کرتے ہیں، تو ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان میں حصہ لیں۔ آج کا ایونٹ ہم نے 7 سے 15 سال کے بچوں کے لیے آرگنائز کیا تھا۔ انسانیت کی خدمت کے لیے یہ ایونٹ آرگنائز کیا گیا ہے تاکہ بچوں کو یہ احساس ہو کہ انسانیت کی خدمت ہمارے مذہب کا ایک بہت امپورٹنٹ حصہ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بچے یہاں پہ برٹش ویلیوز کو اپریشیٹ کریں، اور جو مسلمان اور باقی ممالک میں لوگ کسی مشکلات کا شکار ہیں وہ ان کے لیے ریس کریں، اور ان کے لیے اپریشیٹ کریں جو ان کو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے نعمتیں اور فضل ادا کی ہیں۔ اس طرح کے مواقع سے نہ صرف فلاحی اور رفاہی کاموں کے لیے فنڈز اکٹھے کیے جاتے ہیں، بلکہ فیملیز اور بچوں کو ایک صحت مند تفریح بھی میسر ہوتی ہے۔ ساتھی رپورٹر عبد المجید کے ساتھ جرار سید، A1 نیوز، رائل ونسڈر، لندن۔